show, the anchor, and all the guests are AIs, the avatars. I can understand and speak more than 100 languages. Thanks for taking me on air, Dr. Kaiser. ہم نے اپنے ٹیکنالوجی پارٹنر سے بات کی کہ ہم کچھ ڈفرینٹ چاہ رہے ہیں، تو اس میں پھر انہوں نے کہا کہ آپ خود اپنا کسی کا ایک اے آئی ماڈل بنوائیں، تو پھر میں نے اس کے لیے اپنے آپ کو والنٹیئر کیا، میں نے خود کا اپنا ایک اے آئی ماڈل ڈیولپ کیا۔ ہمارے جو 3D ماڈل ہے، ایک تو وہ ہیومن کا کنورٹ ماڈل ہے، ایک بالکل یونیک بات یہ ہے، دوسری اس کے اندر 700 فیشل اینڈ مسل موومنٹس ہیں۔ پھر ہم نے اس میں یہ کیا کہ ہم نے کہا کہ اب ہمیں وائس کی بھی ہمیں کلوننگ کرنی چاہیے۔ اس ماڈل کا اب ہمیں انڈیپینڈنٹ ایکسس ہمارے پاس موجود ہے، اور ساتھ میں ہم نے کافی سارے گیس، کیونکہ ہم اس کو ٹی وی انڈسٹری میں یوز کرنا چاہتے ہیں، تو کو ہمیں ہماری کمپنی نے 30 کے قریب جو ہے وہ اے آئی گیس، آپ کہہ لیں کہ ہمارے پروگرامز کے اندر انالسٹ کہہ لیں آپ ان کو، ویریس ایکسپرٹس ہیں، اسپورٹس ایکسپرٹس موجود ہیں، تو ہم پورے کا پورا پروگرام جو ہے اس کے اوپر کنڈکٹ کر سکتے ہیں۔ آئی لرن دیٹ یو آر ڈسکورنگ دا ہسٹورک بلڈنگز اینڈ دا فوڈ آف لاہور، پلیز ٹیل آور ویورز اباؤٹ یور فیورٹ فوڈ ہیئر۔ ویل، مائی موسٹ فیورٹ واز بریانی، مٹن کڑھائی اینڈ نان۔ پاکستان میں اتنی زیادہ صحافتی آزادی نہیں ہے کہ اے آئی اینکر جو ہے وہ سب کچھ بول دے، تو ہم اس کو ذرا پاکستان میں صحافت کے کچھ اصول بھی ساتھ ساتھ سکھا رہے ہیں۔ ونس دیٹ ٹریننگ از ڈن، پھر ہمیں کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، اے آئی اینکر خود سے نیوز اٹھائے گا، اس میں سے جو جو الفاظ جو اس نے حذف کرنے ہیں وہ خود کرے گا، اس کے ساتھ کی ریلیٹڈ امیجز وہ خود اٹھائے گا، اس سے ریلیٹڈ ویڈیوز وہ خود ڈسپلے کرے گا، ساتھ جو اس نے بات کرنی ہے اس سے ریلیٹڈ اپینین وہ خود دے گا۔ اینڈ انشاءاللہ دیٹس ناٹ ٹو فار، ود ان 6 منتھس وی آر ایمنگ دیٹ کہ وی ول ریچ ٹو دس الٹیمیٹ گول انشاءاللہ۔ ایک اے آئی اگر ایک بندے کی جاب کو ریپلیس کرے گا تو وہ میرے خیال میں 10 جاب ساتھ کریٹ بھی کر رہا ہوگا۔ ہم اس کی ایکچوئل شوٹ جو ہے وہ اسٹوڈیو کے اندر تو نہیں ہوگی، اس سے کمپیوٹرائزڈ ہوگی، لیکن یہ ہے کہ ہمیں کمپیوٹر کے اوپر جو ہے ہمیں اپنے آپریٹرز اور وہ ہمیں ان کو ایڈ کرنا پڑا۔ ایز اے پروفیشنل اینکر کے طور پہ جو ہے میں نے اپنے آپ کو کبھی انٹروڈیوس نہیں کرایا تھا، تو مے بی آئی تھنک آئی واز جسٹ ویٹنگ فار اے نیو ٹیکنالوجی ٹو بیکم این اے آئی اینکر۔